जनाब, हम जागो लाहौर में वापस आ चुके हैं और बहुत ही खूबसूरत बातें हम कर रहे थे और हम दोबारा से बिल्कुल ऐसे ही है। और हम यानी कि ऑफ एयर भी हम उतना ही मजा कर रहे थे जितना हम ऑन एयर कर रहे थे। बिल्कुल ऐसा ही है। अब हम आपसे पूछना चाहते थे कि पहले आपने ड्रामा लिखे, अफसाने लिखे और अब आपने लिखना छोड़ दिया ड्रामा बेसिकली, तो सीरियल्स और क्यों नहीं आ रहे आपकी तरफ से? नहीं, असल में आप ये कहना चाहते हैं कि मैंने टीवी के लिए सीरियल क्यों नहीं लिखे। वो बंधन हुआ, फिर पारसा हुआ, प्यासी हुआ, लाजवाल सब हुआ। उस वक्त भी बहुत अच्छा था, ड्रामों के लिए वक्त बहुत अच्छा था। अच्छा तो अब भी है। अब बीच में मैं सियासत में चली गई, तो सियासत में जाने के बाद सीरियल तो मेरे चलते रहे, कई बार भी चले। तो मैंने देखा कि किसी ने अगर मुझसे किताब, मुझे फुर्सत नहीं थी भाई लिखने की। अब आप 30-40 किस्तें लिखें या सोप लिखें या कुछ हो, तो मैं ज़रा थोड़ी मसरूफ़ हो गई। किताबें मैं लिखती रही हूँ, नावल मेरे आते रहे हैं, अफसानों की बातें, सफ़रनामे, शायरी की सब किताबें आती रही हैं। लेकिन ड्रामा लिखने के लिए एक ख़ास किस्म का मूड चाहिए कि आप बैठ के उनको 50-60 किस्तें लिख दें या 20-30। तो अगर मैंने किसी को दी कि मुझे फुर्सत नहीं है, आप मेरा नावल ले लें और लिख लें, तो मैंने देखा कि उन्होंने मेरे नावल का फार्मूला बना लिया। आपके यहाँ फार्मूला चलता है ना, नुस्खा चलता है यहाँ पे, ऐसे शुरू होगा, ऐसे होगा, इस तरह होगा, क्लाइमेक्स आएगा, फिर ड्रॉप आएगा। बेचारी हीरोइन रोती नजर आई कि मैं तो ये थी नहीं जो इन्होंने मुझे बनाया। तो इसलिए मैंने किसी को दिया नहीं लिखने के लिए। वैसे अब मेरा इरादा है, मेरे पढ़ने वाले, बोलने वाले, सुनने वाले सब कहते हैं कि आप लिखें। अब मैं सियासत से वापस घर आके बैठी हूँ। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह अब मैं कोई सीरियल लिखूंगी। बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको पता है कि आहिस्ता आहिस्ता बिगाड़ जो है माशरे का वो बढ़ता जा रहा है। आपको पता है कि बहुत सारी हमारे ड्रामास में कुछ अच्छे भी हैं, तो बहुत ज्यादातर उनमें से गलत मैसेज कन्वे हो रहा है। तो पहले जो ड्रामास बनते थे उस इंडस्ट्री में और आजकल की इंडस्ट्री में खासा फर्क आ गया है। मैं समझती हूँ कि अभी ये तामीरी कामों की बातें होती हैं, इस्लाही कामों की बातें हो रही हैं, लेकिन सच्ची बात यह है कि सोसाइटी और मुआशरे की तामीर जिस तरह अदीब कर सकता है कोई और नहीं कर सकता। बिल्कुल ऐसे ही। ये सियासतदान का काम नहीं है। अदीब का कलम चल जाता है और लोगों के दिल में उतर जाता है। ये ड्रामा एक बहुत बड़ा मीडिया है, फिल्म एक बहुत बड़ा मीडिया है भाई। फिल्म से कितने मैसेज मिलते हैं, कैसी कैसी खूबसूरत सोशल फिल्में बनी हैं जिन्होंने घरों को तोड़ा नहीं जोड़ा है। तो हमें इस किस्म के ड्रामे चाहिए जो घरों को तोड़े नहीं जोड़ के रखें, दिलों को तोड़े नहीं जोड़ के रखें, मुआशरे को तोड़े नहीं जोड़ के रखें, कौम को तोड़े नहीं जोड़ के रखें। आपने बंधन के हवाले से भी बताया कि जब वो ड्रामा आया तो बहुत से लोग ये कहते बहुत, हाँ, लोगों ने शर्तें लगाई हुई थी, मियाँ बीवी की लड़ाइयाँ हुई, तो उन्होंने पता क्या शर्त रखी हुई, वो हमने टीवी पे स्टेज पे आके ये सब बातें कही थी उस जमाने में। वो सुपर डुपर हिट भी हुआ। तो उनमें से कई लोगों ने बताया कि मेरी बीवी या मेरी बेटी, बहू, भाभी या किसी ने लड़के चली गई और उसने कहा भाई आ जाओ, क्यों नहीं आ रही हो? तो कहने लगी बंधन देखिए, इसके ड्रामे में अगर फल की वापस आ गई तो मैं वापस आ जाऊंगी। तो आप यकीन कीजिए कि वो फल की वापस चली गई अपने शौहर के पास, सारी औरतें वापस आ गई। अरे वाह, ये भी कितना इम्पैक्ट होता है। ये इम्पैक्ट है जो कि एक अदीब का होता है और जो आपने तख्लीक किया है उसका कितना असर है। तो ड्रामा जो है ना, ड्रामा एक घर है जो आप दिखा रहे हैं, एक मुआशरा है जो आप दिखा रहे हैं, और सारी टीनेजर्स भी देख रहे हैं, बड़े भी देख रहे हैं, लड़कियां देख रही हैं, खास तौर से जिनको उसमें अज़दवाजी जिंदगी में मसाइल हैं। मसाइल हर जगह होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही, बगैर मसले के कोई चीज़ नहीं है। तो मसाइल हर जगह है, तो वो देख रही होती है कि मेरा मसला है, मैंने कैसे हल करना है। अगर आपने उसमें कोई नेगेटिविटी दिखा दी तो वो समझेगी कि मुझे भी यही करना चाहिए। बिकॉज़ यहाँ ऐसा होता है कि जब आप ड्रामा देख रहे होते हैं ना, यू कैन रिलेट टू इट, आपको अपना आप उसमें नजर आ रहा होता है। तो जैसा वो लोग करते हैं फिर आप समझते हैं कि शायद मेरे लिए भी यही हल है। हम नावल पढ़ के रोते क्यों हैं? क्योंकि अपने दिल पे गुजरी हुई होती है, तो कहते हुए हुए हमारी किताब किसी ने हमारी जिंदगी लिख दी है, तो रोना शुरू कर देते हैं। रोते हैं इसलिए कि हमारे दिल में वो दर्द पहले से मौजूद होता है। तो ड्रामे में वो बता रहे होते हैं, तो आपको एक छोटा सा मोड़ आता है जिसमें आपको टॉलरेंस सिखाई जाती है, आपको बर्दाश्त सिखाई जाती है, टॉलरेट करें। आपको थोड़ा सा सब्र सिखाया जाता है, सोच सिखाई जाती है, रुकना सिखाया जाता है, फैसले से पहले 100 बार सोचना सिखाया जाता है। अपने शौहर से लड़ने के बाद किचन में जाने तक उस औरत के जहन में हश्र बरपा होता है कि मैंने माँ को फोन करना है कि नहीं करना, बाप को बताना है कि नहीं बताना, सूटकेस पैक करके जाना है, मैंने इसको धमकी देनी है कि नहीं देनी, बिकॉज कल मैंने फिर इसके पास वापस आना है। क्योंकि मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा है कि कहने से नहीं तोड़ा जा सकता। ये बहुत मुश्किल है इसको तोड़ना। जो तोड़ के चले जाते हैं वो बहुत बहादुर होते हैं, लेकिन इसको जोड़े रखने में बहुत सारे अपनी अना, अपनी खुददारी, खुदी,
اس میں جانی پڑتی ہے, لیکن جو سر جھکاتا ہے وہی بعد میں بارآور ہوتا ہے, وہی بڑا ہو جاتا ہے, سر جھکانے والا بڑا. بس آج کل تو لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آج کل کے جو پلیز ہیں یا جو زیادہ تر ڈراماز ہیں ان میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ میں کب تک دبوں گی, میں کب تک سہوں گی, بس بہت ہو گیا, میں تو جا رہی ہوں, چھوڑ کے جا رہی ہوں. اور اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ جو اس ایسی سچویشن سے گزر رہا ہوتا ہے اس کو بھی لگتا ہے کہ شاید یہی سب سے اچھی سولوشن ہے اس بات کا. دیکھیں میں ایک بات اور کہنا چاہتی ہوں, میرے ماشاءاللہ 4 بیٹے ہیں, 3 کی میں شادی کر چکی ہوں, 1 کی ابھی نہیں کی ہے, تو میں ساس بننے کے اس دور سے بھی گزری ہوں, دادی بھی بنی ہوئی ہوں میں. یہ ادوار ہیں جو انسان پہ گزرتے ہیں اور یہ خوش نصیبیاں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ سب دکھاتا ہے, یہ اس کے کرم سے ہوتا ہے سارا. اب میں جو بات کہوں گی معافی چاہتی ہوں کہ شاید میری کچھ بہنوں کو بہت بری لگے, لیکن یقین کیجئے کہ جتنے گھر لڑکی کی ماں توڑتی ہے اتنے لڑکے کی ماں نہیں توڑتی. سب سے زیادہ انفلوئنس لڑکی کے اوپر اپنی ماں کا ہوتا ہے. ہماری ماؤں نے ہم سے کہا خبردار شکایت لے کے کبھی نہیں آنا. مجھے یاد ہے میری ایک بڑی بہن تھی, اللہ اس کو غریب کی رحمت کرے, تو وہ ایک دفعہ کسی بات سے خفا ہو کے شادی کے فوراً بعد آئی, تو میری ماں نے ابھی وہ بول نہیں چکی, تو میری ماں نے کہا آئندہ تم اپنے سسرال کا کوئی مسئلہ ہمارے گھر میں لے کے نہ آنا, جاؤ بیٹی ابھی تمہاری شادی کو چند سال ہوئے ہیں اور تم آ گئی ہو, جاؤ, جب تم ہنستے ہنستے آؤ گی تو میرے پاس آنا, روتے ہوئے نہ آنا. وہ میں بہت چھوٹی ساتھ کھیل رہی تھی, مجھے اس وقت سمجھ نہیں آئی, لیکن مجھے سمجھ میں آئی کہ میری ماں نے تو میری شادی کر دی, باپ نے بھی کر دی, گھر کو بسانا تو میرا کام ہے اور ایک مرد کے ساتھ رہنا میرا کام ہے. اگر میں اس کے ساتھ رہنا نہیں سیکھ سکی تو پھر دنیا کے کسی مرد کے ساتھ رہنا نہیں سیکھ سکتی. یہ فٹافٹ شادی توڑ دینا, فٹافٹ دوسری جگہ چلے جانا, وہاں بھی وہی مسئلہ ہے, یہاں بھی وہی مسئلہ ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ وہ آج آپ کا جیسے کل عورتوں کا عالمی دن گزرا ہے تو آپ میرے اوپر تابڑ توڑ حملے کرنے شروع کر دیں. بات یہ ہے کہ ٹالرنس مرد میں بھی ہونی چاہیے, بالکل ایسے ہی, مرد کو بھی اکوموڈیٹ کرنا چاہیے, مرد کو بھی اس کو عزت نفس دینی چاہیے, عورت کو اپنی عزت نفس چاہیے ہوتی ہے. مرد کو روٹی دے کے کبھی احسان نہیں کرنا چاہیے, میں نے تجھے یہ دیا, میں نے تجھے, کبھی مرد کو یہ نہیں کہنا چاہیے. فرض بنتا ہے کہ وہ دے وہ سارا کچھ, جو اس کا فرض بنتا ہے وہ نبھائے. اور وہ جو فیملی میں رشتے ہیں ان میں بھی توازن مرد پیدا کرتا ہے. جب لڑائیاں ہوتی ہیں تو آپ پیچھے جا کے چھپ کے دروازے کے کھڑا ہو جاتا ہے, یہ خود کرے گی نہیں. لڑکی بھی ابھی چھوٹی ہوتی ہے, گھر چھوڑ کے آتی ہے, اس کو بھی آپ نے ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے. تو اس مرد کو اس کا بھی دھیان رکھنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ ماں کے کہنے کے اوپر واپس آ جا, چھوڑ دے, ہمارے پاس تیرے لیے روٹی بہت ہے, ہمارے پاس تیرے لیے یہ بہت ہے, یہ بہت ہے. نہیں, زندگی روٹی کپڑے کے ساتھ نہیں گزرتی, ایک ساتھی کے ساتھ, رشتوں کے ساتھ. شوہر اور بچے, بچہ سب سے بڑا خزانہ ہے. میں نے آپ سے کہا سب سے بڑی خوشی ہے, سب سے بڑی طلب ہے. جن عورتوں کے بچے نے یہ پوچھے وہ کس طرح سے سک رہی ہیں, بچہ سب سے بڑی طلب ہے. بچے کے لیے جتنی قربانیاں ہیں ماں دیتی ہے. تو میں یہ کہتی ہوں کہ شادی کے بعد دونوں میاں بیوی کا معاملہ ہے. اگر وہ افورڈ کر سکتے ہیں تو بے شک علیحدہ ہو جائیں, ضروری نہیں ہے کہ ماں باپ میں گھس کے رہیں. اگر افورڈ کر سکتے ہو, غریبوں کے تو نہیں نا افورڈ. جوائنٹ فیملی سسٹم میں بھی پرابلم ہیں, تو وہ صرف ایک عورت کی وجہ سے حل ہوں گے, وہ جو ٹالریٹ کر رہی ہوگی. ایک عورت جو سب سے بڑی نظر آئے گی, جس کی عمر سب سے چھوٹی ہوگی لیکن جو سب سے بڑی نظر آئے گی. تو کسی کو کچھ کرنا چاہیے. بھائی میں آئی ہوں اس دنیا میں, سارا کچھ میں ہی کیوں لینا چاہتی ہوں؟ میں چاہتی ہوں اتنی ڈھیروں خوشیاں جو ہیں ساری دنیا کی مجھے ہی مل جائیں. نہیں بھائی, یہ جو اتنی بڑی دنیا میں اتنی خوبصورت چیزیں ہیں ان میں سے ایک قطرہ میرا ہے. مجھے اس قطرے پہ قناعت کرنی پڑے گی. جو مجھے مل گیا ہے وہ میرا ہے, جو مجھے نہیں ملا اس کے اوپر رونے کی کیا ضرورت ہے. تو یہ چیزیں ہم لوگوں کو اپنے ڈراموں میں دکھانی چاہیے. تحریریں جو ہیں وہ انسان کی تقدیریں بدل دیتی ہیں. اب جب اسلام 1400-1500 سال پہلے آیا ہے تو کلام پاک آیا ہے ہماری تقدیریں بدلنے کے لیے. اور وہ آج تک ہمارے ساتھ ہیں. ہم ایک بڑی کتاب کلام پاک پڑھتے ہیں اور اپنی زندگی کو اس نہج پہ چلاتے ہیں. میں نے تو یہ دیکھا ہے عمر, اور آپ سے بھی یہی کہوں گی, آپ سب پڑھتے ہوں گے, اور اب تو ہر قسم کے ترجمے والے کلام پاک. جس دن مجھے کوئی پریشانی ہوتی ہے نا رات کو اور میں اس کا حل چاہتی ہوں تو میں نا اس کو کلام پاک میں سے کھول کے دیکھتی ہوں. مجھے کئی عورتوں نے کہا ہے کہ جی آپ ہمیں بتائیں, تو 2 نفل پڑھے اور کھول کے دیکھتی ہوں اور پورا صفحہ ترجمے کے ساتھ پڑھتی ہوں, کسی نہ کسی آیت میں میرا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. ایسے ہی ہے. تو میں کہتی ہوں نہیں کچھ نہیں, مل جاتا ہے اسی صفحے میں مل جاتا ہے پورا ترجمہ پڑھنے سے. تو اسی طرح جو کتابیں ہیں
مثلا اشعار جو ہیں وہ ہمیں بہت گرماتے ہیں ہمارے دل کو. علامہ اقبال کے شعر پڑھ کے بڑا جوش و خروش آتا ہے, قومیت جاگتی ہے. تو یہ تحریریں جو ہوتی ہیں نا یہ بڑی محترم ہوتی ہیں, ان کو دلوں میں رکھنا چاہیے, ذہنوں میں رکھنا چاہیے. اور وہی بات ہمیں ڈائلاگ میں, ڈرامے میں, افسانے میں ایک خوبصورت ڈائلاگ جو ہے نا وہ انسان کا پوری زندگی بدل کے رکھ دیتا ہے کہ نہیں اس کے بعد اس نے یہ کہا تھا اس موقع پر, یہ کہا تھا کہ رشتوں کو سنبھال کے رکھنا چاہیے. اب میں یہ لکھوں نا, پیسوں کو اتنا نہیں سنبھالنا چاہیے جتنا رشتوں کو سنبھال کے رکھنا چاہیے. تو رشتوں کے لیے کوئی تجوری نہیں ہے, آپ کا دل ہے. ایسے ہی اتنی خوبصورت باتیں چل رہی ہیں جی, لیکن انفارچونیٹلی ہمارے پروگرام کا جو وقت ختم ہو رہا ہے. بہت بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور واقعی میں ہمیں پتہ لگا کہ کیا It was really refreshing to have you, ماشاءاللہ. ایک بہت ہی اچھا ہمارا ڈیسیجن تھا کہ آپ کو اپنے شو پہ بلائیں اور لوگوں سے آپ کی بہت شکریہ کہ آپ نہیں جاتی ہوتی کہیں, آپ ہمارے شو پر آئیں, بہت شکریہ. ساری رات بیٹھ کے افسانے لکھنے والے جو ہیں وہ صبح زیادہ تر پہنچتے نہیں ہیں. تھینک یو سو مچ. جی جناب, اتنی خوبصورت باتوں کے بعد میری اچھی بات بھی میں شامل کر لیتی ہوں کہ ماں باپ کے ساتھ سلوک ایسی کہانی ہے جسے لکھتے تو ہم خود ہیں لیکن ہمارے بچے اسے پڑھ کر سناتے ہیں. یہ مولانا رومی کا کال ہے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے, انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی جاگو لاہور میں. مجھے سید ارملا حسن اور عمر سعود کو اجازت دیجیے, اور ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا. کل تک کے لیے اللہ حافظ.